अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं, दिन अच्छे गुजरे हैं। मौसम तो डेफिनेट लाहौर का इस वक्त काबिल तारीफ़ है, लेकिन तबीयतें जो है ना वो बड़ी ख़राब हैं। हर दूसरे बंदे के प्रॉब्लम है, मसाइल है। डेंगू से एहतियात करें। डेंगू और स्मोक तो डेफिनेट अब साथ साथ ही है। जब तक कोई नई हुकूमत नहीं बनती तब तक इस पर कोई काम नहीं होता, लेकिन जो डेंगू है इससे ज़रूर एहतियात करें। मैं ख़ुद कल से कुछ गड़बड़ हो रही है, पर अल्हम्दुलिल्लाह पूरा टूर बड़ा अच्छा गुजरा है, किसी किस्म के किसी मसले के बगैर। तो एक आध दिन रह गया, इंशाल्लाह वो भी गुजर जाएगा। लेकिन आप लोग जो है वो अपनी एहतियात ज़रूर रखें दोस्तों। दुनिया जो है वो मकाफ़ात अमल है। शेख रशीद जो दूसरों पर जुमले कसता था, जो दूसरों के बारे में बड़ी इस किस्म की बातें करता था, जैसे उनकी इंसल्ट करता है, बल्कि उनकी तकलीफ़ों पर लतीफ़े सुनाया करता था। शेख रशीद को गेट नंबर 4 यानी इस्टेब्लिशमेंट का पालतू होने पर बड़ा गुरूर था और बड़ा घमंड था। लेकिन किसी जमहूरी सियासतदान के लिए ये टैग मेरे ख्याल में किसी लानत से कम नहीं है, कि एक बहुत बड़ी लानत है अगर देखा जाए तो। इस पे आप फ़ख्र कर रहे हैं कि आप किसी के गेट के आगे बांधे हुए हैं और उसके लिए आप दूसरों पर भौंकते हैं, दूसरों को काटते हैं, दूसरों को अपने तय जलील करने की कोशिश करते हैं। इस पे फ़ख्र नहीं किया जा सकता, क्योंकि सियासत में गेट नंबर 4 वाले सियासतदान किसी प्रॉक्सी का काम करते हैं, इनका कोई मुस्तकबिल नहीं होता। शेख रशीद के साथ भी यही हुआ। आज शेख रशीद कहता है कि जब मैं चिल्ले पर गया था तो इन शहरों में भी मुकदमात दर्ज हुए जहां तक कभी मैं गया नहीं था। अब रोज़ाना की बुनियाद पर शेख रशीद साहब जो है वो अदालतों के चक्कर लगा रहे हैं। आज एक अदालती पेशी पर मसरूफ़ ने एक बड़ा अजीब सा जो है ना पैगाम दिया है, दुखड़ा रोया है, अपनी तकलीफ़ का इजहार किया है। जो भी कहना है आप उसको कह सकते हैं। मेरा ख्याल है कि केसेस की ज़रूरत से ज़्यादा ही हो गए हैं। चलें, चिल्ले के दौरान मेरे ख़िलाफ़ ऐसे शहरों में जो बताया, अच्छा कह रहे हैं कि जी मैं उन शहरों में कभी गया ही नहीं हूँ, जहाँ मैं कभी नहीं गया हूँ, तो फिर वहाँ पे मेरे ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज होने का कोई जवाज़ नहीं बनता। वो कहते हैं कि मैंने हमेशा गेट नंबर 4 का साथ दिया है, लेकिन शायद मुझे नज़र लग गई है किसी की। अब गेट नंबर 4 वाले मेरा ना फ़ोन उठाते हैं, ना मुझसे बात करते हैं, ना मेरे लिए कोई सहूलत पैदा करते हैं, बल्कि उल्टा मुझे इस वक्त अगर देखा जाए तो ज़लीलो खज्जल ख़राब कर रहे हैं। शेर रशीद साहब को अब क्या कहा जाए। बस मेरे ख्याल में यही उम्र होती है सियासत में शॉर्टकट और साजिशों की। शेर रशीद का ज़वाल का सब के लिए सबक है, इससे सीखना बहुत ज़रूरी है। जो इसे सीख लेंगे वो शेख रशीद की गलतियों से अपनी ज़िंदगी में वो गलतियां नहीं आने देंगे। अच्छा, नवाज शरीफ की सियासत आज तक क्यों जिंदा है? इसकी सबसे बड़ी वजह है कि वो सर तस्लीम खम नहीं करता, वो इमरान खान की तरह पपट नहीं बनता। इसीलिए नवाज शरीफ हर दौर की सियासत में उसको अरूज ही रहा है। मेरी कल रात को भी एक दोस्त से यही बात हो रही थी। वो उनके बड़े मसाइल होते हैं कि नवाज शरीफ जो है वो इस दफ़ा अल्लाह करे टिक जाए, नवाज शरीफ इस दफ़ा मतलब बड़े अजीब लफ्ज़ बोल रहे थे। तो हालांकि पढ़े लिखे इंसान और बड़ा उनका अबूर हर चीज़ पर। तो मैंने उनसे इतना ही कहा, मैंने कहा जी आप तब किसी को मशवरा दे, तब किसी का बात किसी पर कसें कि आप खुद परफेक्ट हों, आप ना झुकें, या आप किसी के आगे मतलब सर वो ना करें, तो फिर नवाज शरीफ पर बात करें। नवाज शरीफ की तो तरीक है, 3 दफ़ा नवाज शरीफ ने अपनी हुकूमत गवाई, और अगर चौथी भी तो उन्होंने कहा फिर क्या होगा। अब अगर 2 साल के बाद या 2.5 साल के बाद अगर मतलब बारी आएगी कि मौजूदा जो साहब है वो कहें खुदा ना करे कि जी मैं कंटिन्यू करें, तो क्या करेगा नवाज शरीफ? मैंने कहा नवाज शरीफ वही करेगा जो 3 साल पहले किया है। अगर इसको आप गलती कहते हैं तो नवाज शरीफ गलती अपने साथ लेकर इस दुनिया से जाएगा। यही यही सच है। जिस लड़ाई के लिए आप निकले हैं, जिस हक के लिए नहीं है, वो फिर कंप्रोमाइज़ कोई नहीं होते। तो पहले मैंने कहा जी आप अपने आप को परफेक्ट कर लें, फिर मियाँ साहब पर भी बात कर लीजिएगा, लेकिन फ़िलहाल आप मतलब इस चीज़ को, लेकिन समझाना बड़ा मुश्किल है ना। अब क्या कैसे समझाया जाए बेटा, नहीं हो। अच्छा जी, इधर पिंकी पीनी से मुतल्लिक अहम इंकशाफ सामने आया। मकसूफ़ा ने अपने बेटे इब्राहिम मानिका को पहले दुबई फ़रार कराया, इसके बाद अपनी फ्रंट मैन फ़रा गोगी के पास स्पेन वगैरह भिजवा दिया है। पिंकी पीनी का बेटा फ़रा गोगी के साथ रह रहा है। क्या अब भी इसमें कोई शक नज़र आता है आप लोगों को? पिंकी फ़रा गोगी के ज़रिए करप्शन करती रही है। खैर, पिंकी का बेटा एंटी करप्शन को मतलूब था, लेकिन मसूफ़ा ने चुपके से इसे फरार करा दिया। पिंकी का शोहर तो एंटी करप्शन की हिरासत में है और तगड़े केस का सामना कर रहा है। इसमें कोई शक नहीं है, पंजाब को इन दोनों बाप बेटों ने माँ की हुकूमत समझ कर चलाया है। खाबर मानिका फ़रा गोगी और बुजदार के जरिए पंजाब चलाता था, इसमें कोई शक नहीं है। देखिए, कल से एक नई बहस छिड़ पड़ी हुई है, जिसमें मैं उस बहस का, मैं समझता हूँ कि ये पॉजिटिव बहस है, अच्छी बात है। कल से कहा जा रहा है कि जी आप फ़रा गोगी को तो कह रहे हैं कि उसने इतने पैसे लेकर जो है वो तबादले किए हैं, एक्सटेंशन के पैसे लिए हैं, हर चीज़ के लिए हैं,
اور اس کے پیسے سارے عمران خان کو جاتے رہے یا فرح بی بی کو جاتے رہے. چلو وہ تو فرح گوگی تو یہاں سے وہ بھاگ گئی ہے، ہم مان لیتے ہیں، لیکن وہ جو افسران پیسے دے کر یہ کام کرواتے رہے وہ تو یہاں پر موجود ہیں، ان سے احتساب شروع کر لیں. تو میرے خیال میں یہ ویلڈ بات ہے. اس میں ایسا ہونا چاہیے کہ آپ ان کو پکڑ لیں جو یہ سب کچھ کرتے رہے، جو پیسے دے کر جو کام کرواتے رہے. وہ تو اس وقت پاکستان کے افسر موجود ہیں نا. تو فرح گوگی وہ پیسے لے کے بھاگ گئی، لیکن جن لوگوں نے اگر فرض کیا کہ کسی اے سی ڈی سی نے مطلب 5 کروڑ روپیہ دے کر اب اپنی ٹرانسفر کرائی ہے تو اس نے 10 کروڑ تو وہاں سے پورا کیا ہوگا نا. 5 کروڑ دیا تو 10 کروڑ کمایا بھی تو ہوگا نا. تو اس جرم میں برابر کا شریک تو وہ بھی اتنا ہی ہے. تو ان کے خلاف بھی اگر گھیرا تنگ کیا جائے تو میرے خیال میں آنے والے دور میں یہ ایک عبرت کے نشان بن سکتے ہیں. اگر کوئی سیاستدان ان سے اسے کام کروانا بھی چاہے گا تو وہ نہیں کر سکیں گے. خیر یہ ایک بحث ہے. پنکی پیری نے اپنا بیٹا جو ہے فرار کروا لیا ہے. وہ نے کوشش کی ہوگی کس طرح خاور مانیکا بھی فرار ہو جائے، لیکن وہ اب اس رگڑے میں آ چکا ہوا ہے. مجھے ڈر لگتا ہے جس دن خاور مانیکا کی پریس کانفرنس سامنے آئے گی وہ کیا کہے گا. کیا مجھے کہا گیا تھا یا زندہ رہ لو یا بیوی کو طلاق دے دو، یا اپنی بیوی کی طلاق عمران خان سے کروا دو، یا پھر تمہارا کام کاروبار تمہارے بچے ہر چیز ختم. کیا ہوگا؟ کیا پریس کانفرنس ہوگی؟ کیا وہ بتائے گا کہ جو فرح بی بی ہے وہ کب سے جادو کر رہی ہیں؟ کیا وہ یہ بتا سکے گا؟ یا آنے والے دنوں میں کیا ہونے والا ہے؟ کون سی پریس کانفرنس یا کون سا پروگرام ہے؟ یہ ایک بہت بڑا آنے والے دنوں میں دھماکہ ہونے والا ہے. ابھی تک سوچ کے دماغ جو ہے وہ معاف ہو جاتا ہے کہ ہوگا کیا، وہ کہے گا کیا. فرح بی بی کو اور عمران خان کے کون سے کارنامے، یا خود جب اس سے طلاق دلوائی گئی فرح بی بی کو، اور طلاق کا وہ جو ایک 3 مہینے کے ڈیوریشن ہے ختم ہونے سے پہلے جو عمران خان صاحب نے نکاح کیا، اس میں کیا جلدی تھی. بہت ساری چیزیں آنے والے دنوں میں سامنے آنے والی ہیں. خیر آج الیکشن کمیشن میں عمران خان پر توہین الیکشن کمیشن کے کیس کی سماعت ہونی تھی. عمران خان پر باقاعدہ فرد جرم بھی عائد ہونی تھی. فرد جرم تبھی عائد ہو سکتی ہے جب ملزم عدالت میں موجود ہو، لیکن عمران خان تو جیل میں ہے. الیکشن کمیشن نہیں لایا گیا. الیکشن کمیشن نے وزارت داخلہ سے پوچھا کہ ہم جیل جا کر کیس کی سماعت کر سکتے ہیں؟ تو سیکرٹری داخلہ نے کہا ہم وزارت قانون سے رائے لے کر بتاتے ہیں. وزارت قانون تو پہلے ہی عمران خان کے کیسز کی جیل میں سماعت کا نوٹیفیکیشن جاری کر چکی ہے، اس لیے سماعت بھی جیل میں ہوگی. یعنی عمران خان کے خلاف جیل میں الیکشن کمیشن کی بھی عدالت لگے گی اور عمران خان پر فرد جرم عائد ہوگی. اس کیس میں بھی عمران خان کی 6 ماہ قید اور نااہلی ہو سکتی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان چیف الیکشن کمشنر سے معافی مانگتے ہیں یا پھر سزا کا سامنا کرتے ہیں. یہ بھی آنے والے دنوں میں آپ کے سامنے آنے والا ہے. عمران خان صاحب کے مسائل جو ہیں وہ دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں. دیکھیں جینون کیسوں میں تو ہونا چاہیے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. جو 9 مئی والا ہے اس میں تو عمران خان کو معافی نہیں ملنی چاہیے. تو اگر کوئی سیاسی کیس ہو تو میرے خیال میں یہ سیاسی کیسوں کو آگے پیچھے کر کے مطلب ٹائم آج عمران خان پر ہے کل کسی اور پر آ سکتا ہے، ان چیزوں سے آگے جاتے ہوئے. لیکن 9 مئی والے کیس میں جو عمران خان پر اوریجنل کیس ہے اس کیس میں کسی قسم کی معافی نہیں ملنی چاہیے، بلکہ معافی دینے کے بارے میں سوچنا بھی نہیں چاہیے. اچھا جی، عمران خان نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر رکھی ہے. سائفر کیس کی سماعت جیل کی بجائے اوپن کورٹ میں آ جائے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں منگل کو سماعت ہے، لیکن اس سے قبل وفاقی کابینہ نے بھی باقاعدہ منظوری دے دی ہے. سیکیورٹی خدشات کی بنیاد پر عمران خان کے کیس کی سماعت جیل میں ہی ہوگی. اب جب وفاقی کابینہ نے بھی منظوری دے دی ہے تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس آپشن محدود رہ گئی ہے، کیونکہ عمران خان کے وکیل نے سوال اٹھایا تھا کہ وفاقی کابینہ نے تو منظوری ہی نہیں دی. اب وہ بھی دے دی ہے. یہ جو عمران خان کے وکیل ہے نا، یہ عمران خان کی طرف نہیں ہے، یہ عمران خان کے دشمن ہے. یہ خود بتاتے ہیں کہ ایسے کر کے ایسے کر لو تو عمران خان جو ہے نا وہ ہمیشہ کے لیے جا سکتا ہے. آخری خبر جو ہے وہ ٹیپو سلطان، آپ کو پتا ہے ٹیپو سلطان ہم کس کو کہتے ہیں؟ مونس علی صاحب کو. ان کے متعلق ہے مصروف نے صرف اپنے باپ بلکہ فیملی کے لیے بھی تکلیفوں کا باعث بنے ہوئے ہیں. مونس علی کے اشتہاری ہونے کے باعث بینک اکاؤنٹس منجمد کر دیے گئے. اس میں تمام کمپنی اور ذاتی اکاؤنٹ بھی شامل ہے. اب پرویز علی کے بھی تمام معاملات مونس کے اکاؤنٹ سے چلتے تھے، سب بند ہو جائیں گے اور مونس کے ریڈ وارنٹس بھی انٹرپول تک پہنچنے والے ہیں. یہ مونس علی صاحب نے ویسے کمال کیا ہے اپنے باپ کے ساتھ. باپ کی ساری عمر کی جو کمائی تھی نا اس کو انہوں نے نا بس میرے خیال میں پتہ نہیں عمران خان کے عشق میں یا کسی مجبوری میں جو کیا ہے وہ کسی بھی طرح سے مناسب نہیں تھا. بڑا سیاستدان جو ہوتا ہے وہ پاکستان میں وہ یہی ہوتا ہے جو موقع کی. چور صاحب کو جب پی ڈی ایم وزارت عظمیٰ وزارت اعلیٰ دے رہی تھی، چور صاحب کو کدھر جانے کی کیا ضرورت تھی؟ اور پھر اس کو پتہ تھا کہ آگے حالات جا کس طرف رہے ہیں. لیکن مونس علی اپنے باپ کو، اچھا مزے کی بات ہے اگر وہ سب کچھ یہاں پر رہ کر باپ کے ساتھ فیس کرتا تو ہم بھی اس کے کہتے کہ یار اس نے کیا ہے، بیٹھا ہے نا اپنے باپ کے ساتھ. لیکن پرابلم یہ ہے کہ وہ تو لندن میں اور اسپین میں اور فرانس میں اچھی جگہوں پہ بیٹھ کے کافی پی رہا ہے، چائے پی رہا ہے، لیکن باپ یہاں پر. اور اب دیکھیں جب سارے اکاؤنٹ منجمد کر دیے گئے ہیں، میں بھی پھر کہہ رہا ہوں کہ سیاسی کیسوں میں اس قسم کی چیزیں جو ہیں وہ میرے خیال میں مناسب نہیں ہیں. آنے والے دنوں میں یہ ان دو لوگوں کے ساتھ ہو سکتی ہیں جو شاید آج
بل واسطہ یا بل واسطہ ان وجہ سے شامل ہے، تو یہ ایسی چیزیں نہیں ہونی چاہیے، لیکن خیر یہ اب اس سسٹم کا ایک حصہ ہے۔ تو اب چوری صاحب جو ہیں ان کی روٹی کیسے جائے گی جیل میں، کیونکہ ظاہر ہے پیسے والے اکاؤنٹ میں بند ہو گئے ہیں، ان کے گھروں کے بل، تنخواہیں، بہت سارے معاملات ہوتے ہیں، وہ بینکوں سے جاتے ہیں، تو وہ کیسے ہوں گے؟ اللہ تعالیٰ کی ذات، چوری صاحب ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، آپ ہمیشہ سے ہمارے فیوریٹ ہیں، وفادار سیاستدان ہیں، اور آپ نے جو سیاست کی ہے وہ وہی آپ کی کمائی تھی، لیکن آپ نے آن پہ آ کر اپنے بڑے بھائی، اپنے بھائی چوری شجاعت کی اگر بات مان لیتے تو میرے خیال میں حالات بہتر ہوتے، لیکن سم ٹائم پیڑی اولاد سخنا سواد والا جو ہے فکرہ یہاں پر میرے خیال میں بنتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ تمام دوستوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ بہت شکریہ دوستوں، خدا حافظ۔